فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا یا نبی تو جا مری تو جا جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا الہام ہے جامع تیرا قرآن امام ہے تیرا منبر تیرا عرش بری منبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین تو کو جا مری تو جا حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے زلف تفسیر واللیل بن جائے گی زلف تفسیر واللیل بن جائے گی چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا میرے آقا امام صف انبیاء میرے آقا امام صف انبیاء نام پر ان کے لازم ہے صلی من کجا مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین تو کجا
رتبہ تیرا، خیر البشر رتبہ تیرا، آواز حق خطبہ تیرا، آواز حق خطبہ تیرا، آفاق تیرے سامائی، سائی جبریل امی، یا رحمت للعالمین، تو پوجا من پوجا، دستار باندھے ہوئے، کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو، کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو، تو اثر میں دعا، تو اثر میں دعا، تو پوجا منی پوجا، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، یا رسول اللہ حبیب اللہ، یا رسول اللہ حبیب اللہ، تو کہاں میں کہاں، تو کہاں میں کہاں، من کو جا میں کہاں، تو کو جا من کو جا، میں فقیر عجم، تو امیر حرم، میں فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب۔